अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप हमारा यूट्यूब चैनल देख रहे हैं और मैं एहसान इकबाल हूँ। लाखों करोड़ों दरूद व सलाम अल्लाह के आखिरी नबी हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर और उनकी आल पर। जैसा कि मदरोटा में हम मौजूद हैं और जैसा कि पहले हम आपको जो यहाँ पर स्टालियन थे डिफरेंट ब्रीड्स के वो आपको दिखा चुके हैं पहले प्रोग्राम्स में। अटक से शानी भाई के फार्म पर मौजूद हैं। ये जो घोड़ियाँ थीं ये दिखाने वाली थीं, पहले हमने देसी घोड़ियाँ जो थी वो नहीं दिखाई, तो आज हम आपको देसी घोड़ियाँ दिखाने जा रहे हैं। जी तो नाजरीन, लंबे लंबे खूबसूरत बालों वाली ये हसीना आप देख रहे हैं और माशाल्लाह से बहुत खूबसूरत घोड़ी है। इसकी बॉडी डबल है। इसके ये जो आप जातें देख रहे हैं कितनी लंबी जातें हैं। कहा जाता है कि ये जिस ब्लड लाइन से ताल्लुक़ रखती है उन घोड़ियों की बाल जो हैं, ये जो जातें हैं ये बहुत लंबी होती हैं। तो इस घोड़ी की उम्र जो है वो तकरीबन 6 साल है अभी और ये जग सिंघार की बच्ची है और इसके मज़ीद बच्चे जो हैं वो भी इनके पास हैं, बहुत खूबसूरत हैं। और इसके कान आप देख सकते हैं कि छोटे छोटे कान हैं और नोकदार कान है, ये नोकें हैं इसकी। कान घोड़ों के छोटे होने चाहिए देसी घोड़ों के और बारीक होने चाहिए। अगर नोकें या ये नोक जो होती है ये भी इस तरह अगर होगी ज़्यादा खूबसूरत लगेगी। माथा चौड़ा होना चाहिए, सीना चौड़ा होना चाहिए इसका, ठीक है। ये होता है घोड़ी का आगाज़, ठीक है। गर्दन को आगास बोलते हैं। तो ये आगास 3 तरह के घोड़ों में पाए जाते हैं। कुछ की डायरेक्शन इस तरह होती है, कुछ की इस तरह होती है, कुछ की इस तरह होती है। तो ज़्यादातर लोग जो बड़े ताज़ीदार हैं वो इस डायरेक्शन को ज़्यादा पसंद करते हैं। ये घोड़ी का आसन होता है जहाँ पर काठी रखी जाती है। तो जब भी घोड़ियाँ ख़रीदें तो इस बात का ख़ास ख्याल रखें कि घोड़ी का जो आसन है वो उतना होना चाहिए कि सिर्फ उस पर काठी जो है वो पूरी आ जाए। अब काठी आप देख सकते हैं कि काठी कितनी की होती है। काठी से ज़्यादा अगर आसन लंबा होगा तो वो घोड़ी की कमियों में आ जाएगा, मतलब घोड़ी की वो अच्छी नहीं समझी जाएगी, खूबसूरती नहीं होगी। अगर आप पुट्ठे पे जाएं तो घोड़ियों के पुट्ठे जो हैं वो भी चौड़े होने चाहिए पुट्ठे, ताकि जो बच्चे हैं वो भी खूबसूरत पैदा हों। अगर इनके साथ आप बड़े अच्छे पुट्ठे वाले अच्छी हाइट वाले घोड़े क्रॉस करवाएंगे तो अच्छी ब्रीड जो है वो आपको मिलेगी। तो नाज़रीन, इसकी हाइट जो है अभी तकरीबन 62 इंच के करीब है और इंतहाई खूबसूरत और नफीस घोड़ी है जो कि आप मेरे पास देख रहे हैं। तो उम्मीद है कि आप घोड़ियाँ पसंद भी कर रहे हैं। देसी घोड़ियों को आप लोग बहुत ज़्यादा पसंद करते हैं। घोड़े मैंने बहुत ज़्यादा दिखाए हैं। शानी भाई के फार्म के तकरीबन तमाम घोड़े मैं प्रोग्राम कर चुका हूँ, वो मेरे चैनल पर मौजूद हैं, वो आप जाकर देखें। उसमें आपको अरबी नस्ल के घोड़े भी नज़र आएंगे, जो चैम्पियन घोड़े हैं जिन्होंने वर्ल्ड शो जो हुए हैं वो जीते हैं, वो भी आपको मिलेंगे। उसके बाद स्पेनिश घोड़ियाँ, डच वाम, देसी और बहुत खूबसूरत घोड़े, फ्रीजियन घोड़े भी आपको देखने के मिलेंगे। तो अभी एक और सावे रंग की घोड़ी है, वो भी बहुत बड़ी घोड़ी है, उसकी भी हाइट डबल है और बॉडी डबल है, वो भी मैं आपको दिखाता हूँ मेरे साथ। ये है जी सावे रंग की घोड़ी और इसकी अगर खुसूसियात की बात की जाए, पहले मैं आपको बताता हूँ कि ये घोड़ी आई कहाँ से है। ये भावलपुर से घोड़ी आई है और ये जो है एक चालबाज घोड़ी है और इसकी ब्रीड बड़ी खूबसूरत आ रही है। ब्रीड खूबसूरत आने की बहुत सी वजूहात इसमें मौजूद हैं, चूँकि इसके जो कान हैं वो भी बड़े खूबसूरत हैं। इसका पेट आप चेक करें कि कितना बड़ा है माशाल्लाह से। तो जैसा कि मैंने आपको पहले बताया कि घोड़ी का पेट जितना बड़ा होगा वो उतने ही बड़े, अगर बड़े घोड़े से आप घोड़ी को क्रॉस करवाते हैं तो 100% रिज़ल्ट जो है वो बड़े बच्चे की शक्ल में आपको मिलेंगे। तो पुट्ठा बड़ा होना, पेट बड़ा होना ये बहुत ज़रूरी है। इसका नाम है जी रेहाना। तो रेहाना बड़ी माशाल्लाह खूबसूरत और समझदार घोड़ी है। मैंने एक चीज़ जो इन घोड़ियों में नज़र आई है मुझे कि बड़ी तमीज़ वाली घोड़ियाँ हैं, तंग नहीं करती, किसी को मारती नहीं हैं, काटती नहीं हैं।
تو یہ بڑی ایک ख़ास چیज़ ہوتی ہے گھوڑوں میں. گھوڑے اگر بدتمیز ہوں تو وہ بھی بات اچھی نہیں ہے. ماشاءاللہ سے میں نے ان کو دیکھا ہے کہ اگر بچہ بھی کوئی ان کو پکڑ کے چلاتا ہے تو یہ بڑی اچھی چلتی ہیں. اگر بریڈنگ کے حوالے سے جائیں تو بریڈنگ کے بڑے اچھے رزلٹس ہیں ان کے. ابھی فی الحال یہ شانی بھائی کے پاس ایک گھوڑا ہے وارث، اس گھوڑے سے پریگننٹ ہے. وارث گھوڑا بھی بہت خوبصورت ہے. وارث گھوڑا بھی میں دکھا چکا ہوں، وہ بھی آپ جا کے پروگرام دیکھیں. ہماری پلے لسٹ بنی ہوئی ہیں، آپ وہاں پر جائیں تو آپ کو ہر جو کلب ہے یا ہر فارم ہے اس کی تمام ویڈیوز مل جائیں گی. تو ماشاءاللہ سے یہ دیسی گھوڑیاں ہیں ہمارے پاکستان کی، اور ان سے اگر آپ اچھی گھوڑیاں اگر آپ لیتے ہیں، اچھے گھوڑے کراس کرواتے ہیں تو آپ کے ریزلٹس جو ہیں وہ 100% اچھے ہی آئیں گے. تو فیصل آباد میں ریسنٹلی میں نے ایک پروگرام کیا جس میں گھوڑیوں کے حسن کا مقابلہ تھا. میرے خیال سے شانی بھائی کی یہ گھوڑیاں بھی وہاں پر ہونی چاہیے تھی، اور یہ گھوڑیاں اس معیار پہ پورا اترتی ہیں، اور ان کو پہلے نمبر جو ہیں ان میں گردانا جانا تھا. تو انشاءاللہ نیکسٹ شانی بھائی سے ریکویسٹ کریں گے کہ وہ ان گھوڑیوں کو اپنے ان ڈیفرنٹ کمپٹیشنز میں لے کر جائیں، تو ہم آپ کو دکھائیں گے کہ پاکستان میں پنجاب میں یہ گھوڑیاں کس نمبر پہ آتی ہیں. جی تو ناظرین، ابھی یہ جو وچھیری آپ دیکھ رہے ہیں یہ نکرے رنگ میں وچھیری ہے، اور جو بڑی گھوڑی میں نے ابھی آپ کو دکھائی ہے جس کی 7 سے 8 سال عمر تھی، اس سے اس کی عمر کم ہے. ابھی تقریباً 2 سے 2.5 سال اس کی عمر ہے. اور اگر خوبصورتیوں میں جائیں تو اس کی باریکیاں جو ہیں وہ دیکھنے والی ہیں. آنکھیں اس کی کالی ہیں، اور کان بھی اس کے چھوٹے چھوٹے سے ہیں، باریک سے کان ہیں، خوبصورت کان ہیں. جیسے کہ میں پہلے بھی آپ کو گھوڑیوں کی خوبصورتی کے کچھ پوائنٹس بتا چکا ہوں کہ جو بڑی گھوڑی میں نے آپ کو دکھائی کون کون سے پوائنٹ کو آپ کو دیکھنا چاہیے. یہ گھوڑی جو ہے اس کو 10 لکھیا کے نام سے بھی یہاں پہ پکارا جا رہا ہے، چونکہ شانی بھائی نے جو ہے یہ گھوڑی بڑی فرمائشوں سے خوبصورتی کو دیکھتے ہوئے اس گھوڑی کو خریدا ہے. تو چونکہ ان کے پاس بڑے اچھے اور خوبصورت سٹالین بھی موجود ہیں، تو اگر ان سٹالین میں سے ان گھوڑوں میں سے اچھے گھوڑے کو اس گھوڑی کے ساتھ کراس کریں گے تو امید ہے اور ہم 100% شور ہیں کہ بڑی خوبصورت بریڈ آ سکتی ہے. تو جیسے کہ میں پہلے بھی آپ لوگوں کو بار بار کہتا جا رہا ہوں کہ آپ لوگوں نے گھوڑی کو بھی گھوڑی کو دیکھنا ہے اور گھوڑے کو بھی دیکھنا ہے کہ جب بریڈنگ لی جاتی ہے اس چیز کا خاص خیال رکھا جاتا ہے کہ کیا کون کون سی چیزیں جو ہیں وہ گھوڑی میں کم ہیں، اور گھوڑے کی کون کون سی چیزیں جو ہیں وہ ہم نے گھوڑی میں لے کر آنی ہے، تاکہ جو کہ بچے ہیں وہ اچھے اور خوبصورت پیدا ہوں. جی کیسی لگ رہی ہیں آپ لوگوں کو خوبصورت دیسی گھوڑیاں؟ یہ شانی بھائی کی خوبصورت دیسی گھوڑیاں ہیں جو کہ اپنے گھوڑوں سے ان کی بریڈ لیں گے. ابھی جو وچھیری آپ میرے پاس دیکھ رہے ہیں، ابھی اس کی جو عمر ہے یہ بھی 2 سے 2.5 سال کے قریب عمر ہے اس کی. اس وچھیری کو لینے کا مقصد یہ ہے کہ شانی بھائی کے پاس جو ڈچ ہارنس گھوڑا ہے جس کی کچھ تصاویر میں نے شیئر بھی کی ہیں اپنی کمیونٹی میں، اور اس کے علاوہ اس کی ویڈیوز بھی موجود ہیں، چونکہ پلے لسٹ موجود ہے ہمارے چینل کی شانی بائی کے نام سے، شانی خان اسٹڈ فارم کے نام سے. تو وہاں پر جا کے آپ وہ ڈچ ہارنس گھوڑا دیکھ سکتے ہیں. اس کی ہائٹ بہت زیادہ ہے، اس کے چلنے کا انداز بہت خوبصورت ہے، باہر کی بریڈ ہے. تو کہا جا رہا ہے کہ شانی بھائی جو ہے وہ اس وچھیری پر اس کا کراس کروائیں گے، اور ایک کمال کی چیز جو ہے وہ کمال کی خوبصورت چیز جو ہے وہ دیکھنے کو ملے گی ہمیں، اور بہت خوبصورت بچہ جو ہے وہ پیدا ہوگا. جب ان دونوں کی خصوصیات ملیں گی، رنگ بھی سیم ہے، تو ایک نایاب سی چیز نظر آئے گی.
تو میری کوشش ہوتی ہے کہ میں آپ لوگوں کو ساتھ ساتھ گائیڈ بھی کرتا چلوں کہ اگر آپ فلاں بریڈ کو فلاں کے ساتھ کراس کرتے ہیں تو آپ کو اس طرح کی چیز دیکھنے کو ملے گی۔ تو امید ہے کہ آپ لوگوں کو تمام گھوڑیاں پسند آئی ہوں گی۔ میں کوشش کروں گا کہ زیادہ سے زیادہ دیسی گھوڑیوں کو دکھاؤں۔ جن لوگوں کے پاس اچھی خوبصورت گھوڑیاں موجود ہیں وہ ہمارے ساتھ رابطہ کر سکتے ہیں، وہ ہمیں کمنٹ کر سکتے ہیں، ہمارا نمبر موجود ہے، وہاں پر رابطہ کر سکتے ہیں۔ تو اسی کے ساتھ ہمیں دیں اجازت، اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا، مزید ویڈیوز ہم بناتے رہتے ہیں۔ اور ہاں، میں آپ کو یہ بھی کہتا چلا ہوں کہ ہماری ٹک ٹاک آئی ڈی کو بھی ضرور فالو کریں، چونکہ آپ ادھر ہمیں پیار دیتے ہیں۔ تو اگر آپ ٹک ٹاک پہ بھی ہمیں فالو کریں گے تو بہت ساری ویڈیوز، شارٹ ویڈیوز گھوڑوں سے ریلیٹڈ ہماری وہاں پر بھی موجود ہیں، تو وہاں سے بھی آپ کو کافی انفارمیشن ملتی رہے گی۔ تو ہمیں دیں اجازت، خدا حافظ۔